Bismillahirrahmanirrahim. Islamic banking and finance. In this session, we will learn about Islamic banking and finance. So, Islamic financial system based on Quran and Sunnah, as it is a Sharia compliant system, so it drives all the rules and regulation from the revelation. Number two, it demands socio-economic justice. One of the basic objectives of Islamic financial system is to prevail the economic justice in the society. Number three, it prohibits all kinds of riba. Riba interest को कहते हैं, सूद को कहते हैं. Interest loan transaction में हो या trade transaction में हो, both are prohibited in Islamic finance, Islamic economic system. It prohibits all forms of exploitation. Islamic financial system में कोई भी ऐसी एक्टिविटी अलाउ नहीं है जिससे सोसाइटी के कोई सेगमेंट एक्सप्लॉइट हो रहा हो. It condemns accumulation of wealth in few hands. Maybe you know one of the basic objective of Islamic economic system is to circulate the wealth in the society, is to distribute the wealth in different hands. इस्लाम ये चाहता है कि वेल्थ जो है वो सर्कुलेट करती रहे, न कि एक्यूमुलेट हो जाए कुछ लोगों के पास. What are the principles of Islamic finance? Number one, prohibition of riba, interest allowed नहीं है, it is very clear. Number two, al-kharaj bil-zaman, entitlement to profit is associated with corresponding risk. प्रॉफिट के एंटाइटल आप उसी वक्त होंगे जबकि आप किसी ट्रांजैक्शन में लॉस को भी शेयर कर रहे हो. ऐसे नहीं हो सकता कि आप प्रॉफिट के तो एंटाइटल हों किसी ट्रांजैक्शन में, लेकिन लॉस जो है वो सारा का सारा दूसरी पार्टी को बर्दाश्त करना पड़ रहा हो. ये कंडीशन हो कि लॉस जो है वो उसमें आप पार्टिसिपेट नहीं करेंगे बल्कि सिर्फ दूसरी पार्टी ही बर्दाश्त करेगी, तो दैट इज़ नॉट अलाउड. प्रोहिबिशन ऑफ सेल ऑफ गुड्स बिफोर एक्वायरिंग ओनरशिप. ठीक है, किसी भी चीज़ को आप उस वक्त तक नहीं सेल कर सकते जब तक कि वो आपकी ओनरशिप में नहीं आ जाती. ठीक है, जब अगर आपने किसी से कोई कॉन्ट्रैक्ट किया है और अभी तक वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कंप्लीट नहीं हुआ तो आप इस चीज़ को आगे सेल नहीं कर सकते. ठीक है, जब तक वो चीज़ आपकी ओनरशिप में नहीं आ जाती, आपके पास उसकी ओनरशिप आपको ट्रांसफ़र नहीं हो जाती, आप उस वक्त तक उसके आगे बिजनेस नहीं कर सकते. एज वेल एज इट प्रोहिबिट्स सेल ऑफ फूड स्टफ़ बिफोर पोजेशन. फूड स्टफ़ में ओनरशिप के साथ साथ पोजेशन भी होना ज़रूरी है. उसका आप उसी वक्त आगे बिज़नेस कर सकेंगे जब आपके पास उसकी ओनरशिप भी हो और वो आपके पोजेशन में भी हो, आपके कब्ज़े में भी हो. अवॉइडेंस ऑफ गरर. गरर कहते हैं अनसर्टिनिटी को. अनसर्टेनिटी इज़ नॉट अलाउड इन इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम. ठीक है, क्लियरिटी होना बहुत ज़रूरी है. किसी भी ट्रांजैक्शन के अंदर अगर क्लियरिटी ना हो, एम्बिग्यूटी हो, अनसर्टिनिटी हो, तो दैट इज़ नॉट अलाउड. फॉर एग्जांपल इंश्योरेंस जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, इंश्योरेंस का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, दैट इज़ नॉट अलाउड, क्योंकि वहाँ पर अनसर्टिनिटी भी होती है कि अगर आपको लॉस हो गया, अगर किसी की डेथ होगी तो उसको इतना कंपनसेट किया जाएगा, अदरवाइज़ नहीं किया जाएगा, तो इट इज़ अनसर्टेनिटी, तो दैट इज़ नॉट अलाउड. प्रोहिबिशन ऑफ डेट फॉर डेट. दोनों साइड से डेट हो किसी ट्रांजैक्शन में तो दैट इज़ नॉट अलाउड. ऐसे तो हो सकता है कि आप पेमेंट को डेफर्ड करते हैं, डेफर्ड पेमेंट की बेस पे कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हो, या पेमेंट एडवांस में हो और गुड्स को या कमोडिटी को डेफर्ड डिलीवर किया जाए, इट इज़ अलाउड. बट ये नहीं अलाउ कि दोनों साइड से जो चीज़ है वो डेट हो, दोनों तरफ से रिस्पॉन्सिबिलिटी बन रही हो, ऑन द स्पॉट कोई भी प्रोवाइड ना कर रहा हो, ना पेमेंट कैश हो, ना कमोडिटी को प्रोवाइड किया जा रहा हो, तो दैट इज़ नॉट अलाउड इन इस्लामिक फाइनेंस. What are the basic modes of Islamic finance? There are 6 basic modes of Islamic finance. किसी भी इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, किसी भी इस्लामिक बैंक में जो मोड्स यूज़ किए जाते हैं तो 6 बेसिक मोड्स हैं, और फिर बाद में इन्हीं को मज़ीद इनको डिटेल में जाके देखा जाता है. तो बेसिक मोड्स ये 6 हैं, और फिर जो कुछ और मोड्स होते हैं वो इन्हीं को डेवलप करके नए मोड्स बनाए जाते हैं. ये कौन से 6? मुशारका है, मुदारबा है,
اجارہ ہے لیزنگ کانٹریکٹ، سلم ایڈوانس پیمنٹ کانٹریکٹ، استثناء اینڈ مرابحہ۔ مشارکہ کیا ہے؟ یہ ایک پارٹنرشپ ہوتی ہے، آل پارٹیز شیئر ان دی کیپٹل، ٹھیک ہے، انویسٹمنٹ جو ہے وہ ساری پارٹیز مل کر کریں گی، کیپٹل جو ہے وہ سب جو ہے کنٹریبیوٹ کریں گے کیپٹل کے اندر۔ آل پارٹیز شیئر پروفٹس ایز ویل ایز لاسز، ٹھیک ہے، پروفٹ اور لاس کو شیئر کیا جائے گا سب پارٹیز میں۔ پروفٹس آر ڈسٹریبیوٹیڈ ایز پر ایگریڈ ریشو، پروفٹ یہاں پر آپ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس کو کتنا پروفٹ ملے گا۔ فار ایگزامپل 2 پارٹنرز ہیں تو آپ یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ان کو ایکول پروفٹ ملے گا یا 60-40 کا ریشو ہوگا، 80-20 کا ریشو ہوگا، اس کو ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کو پری ایگریڈ ریشو کے مطابق ہی پروفٹ کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا۔ بٹ لاس از بورن بائی دا پارٹیز ایز پر کیپٹل ریشو، لاس کو آپ پری ایگریڈ ریشو کے مطابق اس کے لیے پری ایگریڈ ریشو نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے۔ لاس جو ہے اس کو شریعہ نے ڈیسائیڈ کر دیا ہے کہ لاس جو ہے وہ جتنا جس کا کیپٹل ہوگا اسی ریشو سے لاس ہوگا ہر ایک کو۔ ایوری پارٹنر از ایجنٹ آف ادر، اس کانٹریکٹ میں، مشارکہ کانٹریکٹ میں ہر پارٹنر دوسرے کا ایجنٹ ہوتا ہے، یعنی کہ اگر 2 پارٹیز ہیں وہ مل کر ایک مشارکہ کانٹریکٹ کر رہی ہیں تو ان میں سے ہر پارٹی دوسرے کی ایجنٹ ہوگی، یعنی کہ اگر کوئی ان میں سے 2 پارٹنرز میں سے کوئی بھی کوئی کانٹریکٹ کرتا ہے، کوئی بھی کوئی ٹرانزیکشن کرتا ہے تو اس کو دونوں کی طرف سے کنسیڈر کیا جائے گا۔ وہ اپنی طرف سے ایز اے اوریجنلی اس کانٹریکٹ کو، اس ٹرانزیکشن کو کر رہا ہے اور اپنے پارٹنر کے ایجنٹ کے طور پہ کر رہا ہے، تو یہ نہیں ان میں سے کسی ایک کی طرف سے کنسیڈر نہیں کیا جائے گا کسی بھی کانٹریکٹ کو، بلکہ دونوں کی طرف سے کنسیڈر کیا جائے گا۔ اٹ از اے ماڈل آف مشارکہ کانٹریکٹ۔ There are 2 partner A and partner B, both are contributing 1000 rupees in a business venture, and after some time they get the profit of 100 rupees. اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اس پروفٹ کو ہم 60-40 کے ریشو سے ڈسٹریبیوٹ کریں گے، تو اب ایسے ہی ڈسٹریبیوٹ ہوگا، ایک کو 40% یعنی 40 روپیز اور دوسرے کو 60% یعنی 60 روپیز پروفٹ ہو جائے گا۔ اینڈ آفٹر سم ٹائم دے گیٹ دی لاس، 100 روپیز کا ان کو لاس ہو گیا، تو اب اس لاس کو وہ پروفٹ والے ریشو سے ڈسٹریبیوٹ نہیں کریں گے، بلکہ لاس جو ہے ان کے کیپٹل کے ریشو سے ڈسٹریبیوٹ ہوگا۔ تو چونکہ دونوں کا کیپٹل 1000 روپیز تھے، دونوں کی انویسٹمنٹ 1000 روپیز تھی، تو اس وجہ سے دونوں کو ایکول کنٹریبیوشن تھی، ایکول ہی ان کو لاس ہوگا۔ یہ دوسرا ماڈل ہے مشارکہ کا، یہاں پر دونوں کی انویسٹمنٹ ڈفرینٹ ہے، ایکول نہیں ہے، ایک کی انویسٹمنٹ 2000 ہے اور پارٹنر بی کی انویسٹمنٹ 3000 ہے۔ اب ان کو پروفٹ ہو جاتا ہے، لیکن انہوں نے پروفٹ میں یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ پروفٹ جو ہے وہ ہمیں ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوگا، تو اب پروفٹ دونوں کو 50-50 روپیز مل جائے گا، لیکن اگر لاس ہو جاتا ہے تو لاس کو اسی ریشو سے وہ نہیں ڈسٹریبیوٹ کریں گے، بلکہ لاس کو وہ اپنی انویسٹمنٹ کے ریشو سے ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ اب ایک کی انویسٹمنٹ 40% تھی، 2000 روپیز تھے، پارٹنر بی کی انویسٹمنٹ 60% تھی، 3000 روپیز تھے، تو لہٰذا اسی ریشو سے لاس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا۔ 40% جو ہے وہ پارٹنر اے کو مل جائے گا لاس، اور 40% پارٹنر بی کو بیئر کرنا پڑے گا۔ اسلامک بینکس یا اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز مشارکہ کو ایز اے موڈ آف اسلامک فائنانس یوز کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل کسی بزنس مین کو، کسی ٹریڈر کو اگر انویسٹمنٹ کی ضرورت ہو کسی پروجیکٹ کے لیے، تو اسلامک بینکس اس کے ساتھ مشارکہ کی بیس پہ پارٹنرشپ کر لیتے ہیں، اور اس میں وہ یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ہم اتنا کنٹریبیوٹ کریں گے، ہمارا یہ ریشو ہوگا اس پروجیکٹ کے اندر، اس بزنس وینچر میں، اور اتنا ہمیں پروفٹ ملے گا، اور لاس جو ہے وہ شریعہ نے ڈیسائیڈ کر دیا ہے کہ وہ کیپٹل کے ریشو سے ملے گا۔ تو یہ ڈفرینٹ گورنمنٹ پروجیکٹس میں اسلامک بینکس مشارکہ کی بیس پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، فائنانس کرتے ہیں۔ اوکے، سیکنڈ موڈ آف اسلامک فائنانس از مضاربہ۔ مضاربہ از آلسو اے کائنڈ آف پارٹنرشپ، لیکن اس میں ڈفرینس یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ ساری پارٹیز کنٹریبیوٹ نہیں کر رہی ہوتی انویسٹمنٹ میں، کچھ انویسٹمنٹ کر رہی ہوتی ہیں اور کچھ جو ہے اپنی سروسز پرووائڈ کر رہی ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل ون پارٹنر رب المال کنٹریبیوٹس his capital and the other partner called as مضارب contributes his skills or services to the venture۔ ایک بزنس وینچر ہے، ٹھیک ہے، سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہوتی ہے لیکن آپ کے پاس ٹائم یا اسکلز نہیں ہوتی بزنس کی،
اور دوسرا ایک شخص ہوتا ہے اس کے پاس سکلز ہوتی ہیں یا اس کے پاس ٹائم ہوتا ہے لیکن اس کے پاس کیپٹل نہیں ہوتا. تو شریعہ نے اس کے لیے ایک مضاربہ کا موڈ پرووائڈ کیا ہے کہ جہاں پر دو شخص ایسے آپس میں مل کر ایک بزنس کرتے ہیں کہ ان میں سے ایک کے پاس کیپٹل ہوتا ہے اور دوسری کی سکلز ہوتی ہیں, اور ہر ایک اپنی وہ انویسٹمنٹ کرتا ہے کیپٹل یا سروسز کی شیپ میں. تو اب یہاں پر دو پارٹنر ہوتے ہیں, ایک جو ہے وہ کیپٹل دے رہا ہے اور دوسرا اپنی سروسز کو پرووائڈ کر رہا ہے, تو اس کو ہم مضاربہ کہتے ہیں. وینچر میں بھی فار اے فکس پیریڈ اور اے پرپز, یہ جو بزنس وینچر ہے ایک اسپیسیفک پیریڈ کے لیے بھی ہو سکتا ہے, فار ایگزامپل فار 1 ایئر اور فار 6 months, یا ایک اسپیسیفک پرپز کے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ جسٹ ہم یہ مضاربہ کر رہے ہیں صرف اس بزنس کے لیے, اسپیسیفک کائنڈ آف بزنس کے میں ہم جو ہے مضاربہ کریں گے. بوتھ پارٹیز شیئر پروفٹ ان پری ایگریڈ ریشو. یہاں پر بھی یہ پہلے سے ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے کہ یہ پہلے سے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ پروفٹ کو کس ریشو سے ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا. پارٹنر اے کو کتنا ملے گا, جو کیپٹل پرووائڈ کر رہا ہے اس کو کتنا ملے گا, اور جو سروسز دے رہا ہے اس کو کتنا پروفٹ ملے گا. لاس از بورن بائی رب المال اونلی. اگر لاس ہو جائے تو اس کو آپ ڈسٹریبیوٹ نہیں کریں گے, بلکہ لاس جو ہے صرف اسی کو برداشت کرنا ہوگا جو کہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے, جس کا کیپٹل ہے. جیسے ہم نے مشارکہ میں دیکھا تھا کہ جس کا جتنا کیپٹل تھا اس کو اتنا ہی لاس برداشت کرنا پڑا تھا. اب مضاربہ میں کیونکہ سارا کیپٹل ایک ہی پارٹنر کا ہوتا ہے, رب المال کا ہوتا ہے, تو اس وجہ سے سارا جو مانیٹری لاسز ہوں گے وہ سارے کے سارے اس کو برداشت کرنے پڑیں گے, جس کی انویسٹمنٹ تھی, جس کا کیپٹل تھا. جو دوسرا پارٹنر ہے جس نے اپنی سروسز دی تھیں, جس نے اپنی سکلز کو یوز کیا تھا, مضارب, ہی ول لوز ہز سروسز, اس کو اس کی سروسز کا نقصان ہوگا. جس نے کیپٹل پرووائڈ کیا تھا اس کو کیپٹل کا نقصان ہوگا نقصان کی صورت میں, اور جس نے سروسز دی تھیں اس کو سروسز کا نقصان ہو جائے گا نقصان ہونے کی صورت میں. اٹ از اے ماڈل آف مضاربہ کہ ایک بزنس وینچر ہے, وہاں پہ دو پارٹیز کنٹریبیوٹ کرتی ہیں. پارٹی اے جو ہے وہ مضارب ہے, وہ اپنی سروسز دیتا ہے اس بزنس میں, اور دوسری پارٹی رب المال وہ انویسٹمنٹ کرتی ہے. اب اگر ان کو پروفٹ ہو جاتا ہے, اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا اسٹارٹ میں ہی کہ پروفٹ جو ہے وہ ہم ایکولی ڈسٹریبیوٹ کریں گے, تو اب یہ پروفٹ ایکولی 50-50% ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا. لیکن اگر خدا نخواستہ ان کو نقصان ہو جاتا ہے تو اس کو ایک پارٹی کو مضارب کو لاس آف سروسز ہوگا, اور دوسری پارٹی انویسٹر کو رب المال کو لاس آف مونیٹری لاسز ہوں گے, اس کو کیپٹل کا لاس ہو جائے گا. ٹھیک ہے, جس نے کیپٹل پرووائڈ کیا تھا اس کو کیپٹل کا, جس نے سروسز پرووائڈ کی تھی اس کو سروسز کا نقصان برداشت کرنا ہوگا. اٹ از اے سیکنڈ ماڈل آف مضاربہ. یہاں پر بھی دو پارٹیز ہیں, ایک سروسز پرووائڈ کر رہا ہے اور دوسرا انویسٹمنٹ. اب ان کو پروفٹ ہو جاتا ہے, لیکن انہوں نے پروفٹ کو یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ 60-40 کے ریشو سے ڈسٹریبیوٹ کریں گے, تو اس کو ایسے ہی ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا. لیکن لاس جو ہے وہ مضارب کو سروسز کا ہوگا اور رب المال کو مانیٹری لاسز ہوں گے. اس کو اسلامک بینکس یا اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کیسے یوز کرتے ہیں مضاربہ کو. فار ایگزامپل آپ کسی اسلامک بینک میں جاتے ہیں اور وہاں پر آپ اپنا اکاؤنٹ کھلوانا چاہتے ہیں, تو بینک وہ مضاربہ کی بیس پہ اکاؤنٹ کھول سکتا ہے کہ وہ آپ کو یہ کہے گا کہ آپ اپنے اماؤنٹ دے دیں اور ہم اس کو انویسٹ کریں گے بزنس میں, اور جو پروفٹ ہوگا اس کو ہم اس ریشیو سے, فار ایگزامپل 90-10 کے ریشیو سے ڈسٹریبیوٹ کریں گے, کہ 90% پروفٹ بینک کا ہوگا, 10% پروفٹ آپ کو مل جائے گا. تو یہ بینک ایسے کر سکتے ہیں کہ وہ جو ان کے کسٹمرز ہوتے ہیں ان سے اگر وہ سیونگ اکاؤنٹ کھلوا رہے ہو اسلامک بینک میں, تو وہ مضاربہ کی بیس پہ کھول لیتے ہیں کہ انویسٹمنٹ آپ کی ہوگی, اور اس میں بینک جو ہے اس کو یوز کرے گا, اور جو پروفٹ ہوگا اس کو بینک آپ میں اور آپ کے درمیان اور بینک میں وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا پروفٹ. اور اگر لاس ہوا تو بینک کو سروسز کا لاس ہوگا اور آپ کو مانیٹری لاسز ہوں گے, آپ کو آپ کے کیپٹل کا انویسٹمنٹ کا لاس ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ بینک اس کو ایسے ہی یوز کر سکتے ہیں, یا بینک اس کو
ایسے بھی یوز کر سکتے ہیں کہ کہیں پہ وہ انویسٹمنٹ کریں مضاربہ کی بیس پہ، کہ بینک کے پاس لیکوڈیٹی ہوتی ہے، ان کے پاس اماؤنٹ ہوتا ہے، وہ کسی بزنس وینچر میں یا کسی بزنس مین کو اماؤنٹ دے دیں کہ آپ یہ بزنس کریں مضاربہ کی بیس پہ، جو پروفٹ ہوگا وہ ہم آپس میں ڈسٹریبیوٹ کریں گے، جو لاس ہوگا اس میں بینک کو پھر ایسے کیس میں کیپٹل کا لاس ہو جائے گا، اور جو بزنس مین ہے اس کو سروسز کا لاس ہو جائے گا. تو آئی تھنک اٹ از کلیئر. دی تھرڈ موڈ آف اسلامک فائنانس از اجارہ. اجارہ کہتے ہیں لیز کانٹریکٹ کو. بینیفٹس آف این ایسٹ از پاس ٹو ادر پارٹی اگینسٹ اے پیریوڈک رینٹ پیمنٹ. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل آپ اپنا گھر یا اپنی کار کسی کو لیز پہ دیں، رینٹ پہ دیں، تو دیٹ از اے اجارہ، دیٹ از اے اجارہ. یعنی آپ اجارہ میں بینیفٹس جو ہوتے ہیں وہ دوسری پارٹی کو دیتے ہیں، نہ کہ اس چیز کی باڈی کو، یعنی صرف بینیفٹس ٹرانسفر کیے جاتے ہیں، اونرشپ ٹرانسفر نہیں کی جاتی. دا ایسٹ مسٹ ہیو کارپس یعنی باڈی اینڈ بی ان ایگزسٹنس. ٹھیک ہے، دا ایسٹ مسٹ ناٹ بی کنزیومیبل ان نیچر، کہ وہ ایسا ایسٹ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کنزیومیبل ہو، کہ اگر آپ اس کو یوز کریں، اس سے بینیفٹ حاصل کریں تو وہ ختم ہو جائے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل فوڈ اسٹف ہے تو آپ اس کو اجارہ پہ، رینٹ پہ، لیز پہ نہیں دے سکتے، کہ آپ اگر فوڈ اسٹف کو دیں گے تو آپ اس سے بینیفٹ اسی وقت حاصل کر سکتے ہیں جب آپ اس کو کنزیوم کریں گے. تو اس وجہ سے کنزیومیبل جو چیزیں ہیں جن کی نیچر کنزیومیبل ہے تو آپ اس کو رینٹ پہ نہیں دے سکتے، آپ اس کو سیل کر سکتے ہیں لیکن اجارہ اس کا نہیں کر سکتے. اجارہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ چیز جو ہے وہ باقی رہے اور صرف اس کے بینیفٹس یوز کیے جا سکیں. جیسے کہ گھر ہے، آپ گھر باقی رہے گا اور آپ اس میں رہتے رہیں رینٹ پہ لے کر، تو آپ اس کے بینیفٹ یوز کر رہے ہیں. آپ نے کار کسی کو رینٹ پہ دے دی تو کار سے وہ بینیفٹ صرف حاصل کر سکتا ہے، کار باقی رہے گی، اونرشپ بھی آپ کے پاس باقی رہے گی. ایسی ہی اونرشپ ول ریمین ود دی لیزر. جو اونر ہے ایسٹ کا، اونرشپ اسی کی رہے گی، اینڈ ہی ول بیئر آل دی رسک ریلیٹڈ ٹو اونرشپ. تو اس کے جتنے بھی رسک ہیں وہ اونر ہی پر آئیں گے. فار ایگزامپل کسی نے کوئی گھر رینٹ پہ دیا اور خدا نخواستہ زلزلہ آ گیا جس میں وہ گھر اس کو ڈیمیج ہو گیا، تو اب یہ جو ہے اونر ہی کا نقصان ہوگا، نہ کہ جو وہاں پہ رہ رہا ہے جس نے رینٹ پہ لیا ہوا ہے. اگر جس نے رینٹ پہ لیا ہے اس کی نیگلیجنس ہو کسی کام میں اور اس کی وجہ سے گھر ڈیمیج ہو تو وہ پھر رسپانسبل ہوگا، ادروائز وہ رسپانسبل نہیں ہے. اگر اس کی نیگلیجنس نہ ہو، اس کی غلطی نہ ہو اور پھر کچھ نقصان ہو جائے تو یہ اونر ہی کو نقصان برداشت کرنا پڑتا ہے. آپ نے کار رینٹ پہ دی اور اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کو کچھ نقصان پہنچ گیا، لیکن اس میں جس نے لیا تھا آپ سے کار لی تھی رینٹ پہ، اس کی کوئی نیگلیجنس نہ ہو، اس کی کوئی غلطی نہ ہو، تو اس کو نقصان نہیں برداشت کرنا پڑے گا اسلامیکلی، بلکہ نقصان آپ پر آئے گا. تو اٹ از این اجارہ کانٹریکٹ. ماڈل فار اجارہ کانٹریکٹ, there is a two parties, one is the owner of the asset and second one is taking the benefit from that asset on a periodical payment basis, on the basis of rent, کہ وہ ہر منتھ فار ایگزامپل وہ ایک رینٹ پے کرتے ہیں، اس کے بدلے میں اس ایسٹ سے بینیفٹ حاصل کرتے ہیں. تو اٹ از اے اجارہ. اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز میں یا اسلامک بینکس اس کو کیسے یوز کرتے ہیں؟ وہ اس کو ایسے یوز کرتے ہیں کہ وہ اپنے ڈفرینٹ ایسٹس کو اجارہ کی بیس پہ دیتے ہیں اور اس سے ریونیو جنریٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ نے شاید یہ بھی سنا ہوگا کہ اسلامک بینکس کی کار اجارہ فائنانسنگ، کہ کار کو وہ اجارہ کی بیس پہ وہ فائنانس کرتے ہیں. وہ ایسے کہ بینکس ایک کسٹمر ہے وہ بینک کے پاس جاتا ہے اور وہ بینک سے 2 ملین روپیز ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میں نے ایک کار جو ہے وہ پرچیز کرنی ہے، اس کے لیے مجھے 2 ملین روپیز چاہیے. تو اگر کنونشنل بینک ہے، انٹرسٹ بیسڈ بینک ہے، تو وہ اس کو 2 ملین روپیز دیں گے اور وہ اس کو یہ کہیں گے کہ آپ نے 2 سال کے اندر ہمیں یہ واپس کرنے ہیں اور 24 لاکھ روپیز واپس کرنے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اگر اسلامک بینک ہے تو وہ انٹرسٹ تو نہیں چارج کر سکتا، وہ ایسے نہیں کر سکتا کہ آپ کو یہ کہے کہ آپ یہ 20 لاکھ لے لیں اور 24 آپ نے واپس کر رہے ہیں. تو اب اسلامک بینک جو ہے اس کو ایک الٹرنیٹ دے گا، اس کو کار جو ہے وہ خود پرچیز کر کے اس کو پرووائڈ کر دے گا اور اس پہ وہ کار سیل کر دے گا کہ 20 لاکھ کی کار وہ پرچیز کرے گا اور اس کسٹمر کو وہ سیل کر دے گا 24 لاکھ میں
ڈیفرڈ پیمنٹ پہ. اس کسٹمر کے پاس ابھی کیش پیمنٹ نہیں ہے, اسی وجہ سے وہ بینک کو اس نے اپروچ کیا. تو اب بینک جو ہے اس کو یہ وہ چیز خود خرید کر اس پر سیل کر دے گا ڈیفرڈ پیمنٹ کے ساتھ, ادھار اس کو وہ بیچ دے گا. لیکن اب اس میں اس کے پاس بینک کے پاس دو آپشن ہیں. ایک آپشن یہ ہے کہ وہ آپ کو اپنے کسٹمر کو انسٹالمنٹ کی بیس پہ یہ چیز سیل کر دے, کہ آپ کو یہ کہے کہ ٹھیک ہے یہ گاڑی میں پرچیز کر کے آپ کو 2 ایئرز کی انسٹالمنٹ پہ سیل کر دیتا ہوں, ہر منتھ آپ نے 1 لاکھ روپیز دینے ہیں اور 2 ایئر میں 24 لاکھ روپیز کمپلیٹ ہو جائیں گے, تو یہ آپ کی انسٹالمنٹس پوری ہو جائیں گی. ایک تو یہ اس کے پاس آپشن ہے. لیکن اس میں بینک کو رسک یہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ جو اپنی انسٹالمنٹس ہیں ان کو اپنے ٹائم پر نہ دیں, اور اگر آپ انسٹالمنٹ کو ٹائم پر نہیں دیں گے تو بینک جو ہے وہ آپ پہ پینلٹی نہیں ڈال سکتا. اسلامک بینک پینلٹی نہیں ڈال سکتا. اگر وہ پینلٹی ڈالے گا تو انٹرسٹ بن جائے گا. اس وجہ سے اسلامک بینک جو ہے وہ آپ سے زیادہ اماؤنٹ نہیں چارج کر سکتا. وہ یہ نہیں کر سکتا کہ انسٹالمنٹ جو ہے 1 لاکھ کی تھی, اگر آپ نے وہ ٹائم پہ نہیں دی تو وہ آپ سے 1,10,000 چارج کرے. اگر وہ ایسا کرے گا تو یہ انٹرسٹ بن جائے گا. تو اب وہ اپنے اس رسک کو مینیج کرنے کے لیے بینک جو ہیں, اسلامک بینکس جو ہیں, وہ انسٹالمنٹس کے بجائے اجارہ کی بیس پہ دیتے ہیں. اجارہ میں وہ یہ کرتے ہیں کہ رینٹ جو ہے, جو پیریوڈیکل رینٹ ہوتا ہے, پر منتھ رینٹ جو ہوتا ہے, اس کو تھوڑا سا زیادہ کر دیتے ہیں اور اس کو اتنا کر دیتے ہیں کہ وہ انسٹالمنٹ کی ایکول ہو جائے. فار ایگزامپل رینٹ تو ہو سکتا ہے کہ اس کار کا 50,000 پر منتھ بنتا ہو, لیکن وہ بینک جو ہے وہ آپ کو 1 لاکھ روپیز اس کا رینٹ رکھ دیں گے, اور آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ نے پر منتھ 1 لاکھ روپیز ایز اے رینٹ دینا ہے, یہ کار آپ کو اجارہ کی بیس پہ دے رہے ہیں. تو آفٹر 2 ایئرز جب اس کی ڈاکومنٹس میں ویلیو جو ہے وہ جسٹ 50,000 روپیز باقی رہ جائے گی اس کار کی, آپ ہر منتھ 1 لاکھ روپیز ایز اے رینٹ دیں گے, اور آفٹر 2 ایئرز فار ایگزامپل وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کی اماؤنٹ جو ہے اس کار کی ہمارے ڈاکومنٹس میں جو ہے اس کی کاسٹ جو ہے وہ جسٹ 50,000 روپیز باقی رہ جائے گی. تو آپ ایسے کرنا کہ آپ ہمیں وہ 50,000 روپیز دے دینا اور ہم یہ آپ کو کار پرووائڈ کر دیں گے. تو یعنی کہ وہ اجارہ کی بیس پہ وہ آپ کو کار دے دیتے ہیں. اب اس میں بینک کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بینک اس میں اونر رہتا ہے, اس نے آپ کو صرف رینٹ پہ یہ کار دی ہے, اور آپ سے رینٹ جو ہے وہ چارج کر رہے ہیں جو کہ انسٹالمنٹ کی ایکول ہے. اور اگر بالفرض آپ ڈیفالٹ کر جاتے ہیں, آپ کوئی پیمنٹ نہیں کرتے ٹائم پر, تو اس کی اونرشپ بینک کے پاس ہے. اب بینک جو ہے وہ آپ سے اس چیز کو واپس لے سکتا ہے, لیکن اگر اس نے انسٹالمنٹ پہ دی ہوئی ہے آپ کو تو وہ آپ سے واپس نہیں لے سکتا اسلامکلی, کیونکہ وہ چیز اب آپ کی اونرشپ میں آ گئی ہے, بینک زبردستی واپس نہیں لے سکتا. لیکن اجارہ میں اونرشپ بینک کے پاس رہے گی, وہ اونر ہے, اس نے آپ کو اس کو رینٹ پہ دیا ہوا ہے, تو جب تک وہ اونرشپ ٹرانسفر نہیں کرے گا اس وقت تک وہ اس چیز کو آپ سے واپس بھی لے سکتا ہے. لہٰذا جب اگر آپ نے ڈیفالٹ کر لیا, آپ نے کوئی پیمنٹ جو ہے وہ ٹائم پر نہیں کی, تو بینک اس کار کو, اس اپنے ایسٹ کو آپ سے واپس لے سکتا ہے. ٹھیک ہے. آفٹر 2 ایئرز فار ایگزامپل آپ نے جب ساری انسٹالمنٹس دے دی ٹائم پہ, 23 انسٹالمنٹ آپ ایزیوم کریں کہ آپ نے 23 انسٹالمنٹس ٹائم پر دے دی. اب اس کی ویلیو جو ہے وہ بینک کے ڈاکومنٹس میں صرف 1 لاکھ روپے باقی بچ گئے ہیں, تو بینک آپ کو یہ کہے گا کہ آپ اس کو 1 لاکھ روپے میں ہم سے پرچیز کر لیں. تو آپ لاسٹ منتھ 1 لاکھ روپے دیں گے بینک کو, اور وہ چیز آپ کی اونرشپ میں ٹرانسفر ہو جائے گی. تو اس میں بینک کا رسک کم ہے, اس وجہ سے اجارہ کی بیس پہ بینک جو ہے کئی جگہوں پہ فائنانس کرتا ہے. کار فائنانسنگ ہو, ہاؤس فائنانسنگ ہو, یا ادر ایسٹس کی فائنانسنگ ہو, وہاں پر اجارہ کی بیس پہ بینک فائنانس کرتا ہے, یا اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو ہے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اوکے, فورتھ موڈ آف اسلامک فائنانس از سلم. سلم از اے ایڈوانس پیمنٹ کانٹریکٹ. کلاسیکل سلم ایسے ہوتا تھا کہ ایک پارٹی ہوتی تھی, اس کو ابھی آن دی اسپاٹ کیش چاہیے ہوتی تھی, اور وہ جو ہے اس کیش سے کچھ اپنا کام کرنا چاہتا تھا, اور آفٹر سم ٹائمز اس کے پاس وہ اس کیش کو واپس کرنا چاہتا تھا. لیکن اس کے پاس ہو سکتا ہے کہ سم ٹائمز اس کو کوئی ادھار پیسے نہ دے. فار ایگزامپل ایک فارمر ہے, اس نے ایگریکلچر لینڈ کے لیے اس کو کچھ اماؤنٹ چاہیے ابھی, اور وہ اس اماؤنٹ کو ابھی انویسٹ کرے گا, اور وہ اس اماؤنٹ سے سیڈز پرچیز کرے گا, بیج لے گا, اور وہ پروڈکشن کرے گا, اور آفٹر سم ٹائمز آفٹر دی سیزن اس کو جب وہ ہارویسٹنگ ہوگی, جب اس کے پاس یہ پروڈکشن آ جائے گی,
اور وہ اس چیز کو سیل کرے گا تو وہ پھر اماؤنٹ کو واپس کر سکتا ہے. تو اب اس کو اگر فار ایگزامپل ادھار نہیں مل رہا, اس کو ابھی سیڈز کے لیے اماؤنٹ چاہیے, تو وہ سلم کی بیس پہ ایک کانٹریکٹ ہوتا تھا, وہ کر سکتے تھے. اسلام نے اس کو الاؤ کیا تھا ایسی اس نیڈ کو فلفل کرنے کے لیے کہ آپ ایسے کریں, یہ کانٹریکٹ کر لیں کہ آپ یہ کہیں کہ آپ مجھ سے یہ چیز ایڈوانس پیمنٹ پہ پرچیز کر لیں. فار ایگزامپل ایک فارمر ہے, رائس فارمر ہے, وہ چاولوں کے اس کے پاس کھیت ہیں, تو اب وہ یہ کرتا تھا کہ وہ ایڈوانس پیمنٹ پہ اب چاول جو ہے, رائس جو ہے, ان کو سیل کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, وہ اس طرح سیل کر دیتا ہے کہ آپ مجھ سے 110 یہ رائس جو ہے یہ 1 لاکھ روپے میں پرچیز کر لیں, تو وہ آپ ایڈوانس پیمنٹ کر دیں, مجھے ابھی دے دیں پیمنٹ, اور یہ جو رائس ہے یہ آپ کو میں آفٹر 6 months پرووائڈ کروں گا. چلیں اس کو دیکھتے ہیں. اٹ از این ایکسیپشن ٹو جنرل پرنسپل آف انسٹنٹ ایکسچینج آف کاؤنٹر ویلیوز ان اے کانٹریکٹ آف سیل. کانٹریکٹ آف سیل میں ویلیوز جو ہیں ان کو انسٹنٹ ایکسچینج کرنا چاہیے, آن دی اسپاٹ دینا چاہیے, لیکن یہاں پر الاؤ کیا گیا اسلامی کریم. فل پیمنٹ آف پرچیز پرائز, یہاں پہ فل پیمنٹ کرنی چاہیے. پرچیز پرائز جو ہے ایڈوانس پیمنٹ جو ہے اس کی فل آپ نے پیمنٹ کرنی ہے. یہ نہیں کر سکتے کہ کچھ انسٹالمنٹس میں کر لیں یا کچھ پیمنٹ جو ہے وہ ڈیفرڈ کر لیں, کچھ ابھی دے دیں کچھ بعد میں دیں, یہ الاؤ نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ ایسے کریں گے تو یہ ڈیٹ فار ڈیٹ ہو جائے گا. جو ہم نے اسٹارٹ میں پڑھا تھا ایک پرنسپل کہ پروہیبیشن آف ڈیٹ فار ڈیٹ, کہ دونوں سائڈ سے اگر ڈیٹ ہو تو وہ الاؤ نہیں ہے. تو اب اگر آپ یہ کرتے ہیں کہ پیمنٹ کو کچھ ڈیفر کر لیتے ہیں تو یہ ڈیٹ بن جائے گی, آپ کی رسپانسبلٹی بن جائے گی. اور دوسری طرف سے جو کوموڈٹی ہے وہ بھی سیلر کی رسپانسبلٹی ہے, وہ بھی تو پرووائڈ نہیں کر رہا آن دی اسپاٹ, تو وہ نہیں پرووائڈ کر رہا. تو اس وجہ سے کیا ہوگا, اماؤنٹ بھی ڈیفرڈ ہو جائے گی, اماؤنٹ بھی ڈیٹ بن جائے گی, اور کوموڈٹی بھی ڈیٹ بن جائے گی. تو یہ الاؤ نہیں ہے کہ ڈیٹ فار ڈیٹ الاؤ نہیں ہے. اس وجہ سے یہاں پہ فل پیمنٹ جو ہے وہ ایڈوانس میں دینی ہوگی, تاکہ صرف ایک سائڈ سے ڈیٹ ہو, دونوں سائڈ سے ڈیٹ نہ ہو, دونوں سائڈ سے ادھار نہ ہو, رسپانسبلٹی نہ بنے. اور نمبر 3, نو لون ایڈجسٹمنٹ از الاؤڈ. یہاں پر لون ایڈجسٹمنٹ بھی الاؤڈ نہیں ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اس کو یہ کہیں کہ یہ جو اماؤنٹ ہے اس میں سے 10 لاکھ روپیز اماؤنٹ ہے, اس میں سے آپ 1 لاکھ جو پریویس لون ہے آپ اس کو ایڈجسٹ کر لیں, 9 لاکھ روپیز میں آپ کو آن دی اسپاٹ دے دیتا ہوں. نہیں, پوری اماؤنٹ آپ کو کیش میں دینی پڑتی ہے. کوالٹی اور کوانٹٹی مسٹ بی اسپیسیفائڈ. یہاں پہ کوالٹی اور کوانٹٹی بھی اسپیسیفائڈ ہونی چاہیے. آپ سلم جب کر رہے ہو تو آپ نے کوالٹی بھی بتانی ہوگی کہ یہ جو کوموڈٹی میں آپ سے پرچیز کر رہا ہوں, یا آپ کو یہ جو کوموڈٹی سیل کر رہا ہوں, اس کی کوالٹی کیا ہوگی, اس کی کوانٹٹی کیا ہوگی. ہم نے بیسک پرنسپل میں پڑھا تھا کہ پروہیبیشن آف غرر, انسرٹنٹی الاؤ نہیں ہے, کلیئرٹی ہونا ضروری ہے. تو اب یہاں پر کلیئرٹی ہونا ضروری ہے. فار ایگزامپل یہ فارمر ہے اور یہ چاول سیل کر رہا ہے, یہ رائس سیل کر رہا ہے, خدا نخواستہ اگر اس کے یہ جو لینڈ ہے, ایگریکلچر لینڈ ہے, یہاں پر اس دفعہ نہ ہوئے چاول, رائس کی پروڈکشن نہ ہوئی, تو پھر تو یہ انسرٹنٹی بھی ہے نا. یہاں پہ انسرٹنٹی ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے ہو وہ پروڈکشن, ہو سکتا ہے کہ نہ ہو. تو اب یہاں پر یہ ڈیسائیڈ کرنا ضروری ہے کہ کوالٹی کیا ہوگی, کوانٹٹی کیا ہوگی. کیونکہ اگر اس کی اپنی اگر پروڈکشن نہ ہوئی تو یہ مارکیٹ سے پرچیز کر کے یہ پرچیزر کو پرووائڈ کرے گا, یہ اس کی اب رسپانسبلٹی ہے. اس وجہ سے کوالٹی اور کوانٹٹی, فار ایگزامپل کہ آپ رائس, باسمتی رائس یا فلاں رائس کی فلاں جو ہے وہ آپ پرووائڈ کریں گے, اور اس کی کوانٹٹی کتنی ہوگی, فار ایگزامپل 110 ہوگی, کہ آپ 1 ٹن پرووائڈ کریں گے. تو یہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے تاکہ انسرٹنٹی باقی نہ رہے. ایز ویل ایز ڈیٹ آف ڈیلیوری مسٹ بی اسپیسیفائڈ, ڈیٹ آف ڈیلیوری بھی اسپیسیفائڈ ہونی چاہیے. اوکے, سلم کو بینک کیسے کرتے ہیں. فار ایگزامپل ایک کسٹمر ہے, وہ بینک کے پاس جاتا ہے اور وہ بینک کو یہ کہتا ہے کہ مجھے 1 ملین روپیز چاہیے. اگر وہ کنونشنل بینک ہے تو وہ اس کو 1 ملین روپیز دیں گے 1 سال کے لیے, اور اس سے 11 لاکھ روپیز چارج کر لیں گے آفٹر 1 ایئر. انٹرسٹ لے لیں گے, اس طرح انٹرسٹ کی بیس پہ اس کو اماؤنٹ پرووائڈ کر دیں گے. لیکن اسلامی بینک جو ہے انٹرسٹ تو نہیں دے سکتے. اب انہوں نے اپنا ریونیو جنریٹ کرنا ہے, تو وہ کیا کریں گے, وہ اس کسٹمر سے پوچھیں گے کہ آپ کو یہ اماؤنٹ کس کام کے لیے چاہیے. تو یہ فار ایگزامپل یہ فارمر ہے تو یہ بتائے گا کہ مجھے اپنے ایگریکلچر پرپزز کے لیے یہ اماؤنٹ چاہیے.
تو بینک اس کو یہ کہے گا کہ ہم آپ کے ساتھ سلم کا کانٹریکٹ کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کی رائس کی پروڈکشن ہے تو ہم آپ سے یہ رائس پرچیز کر لیتے ہیں سلم کی بیس پہ. ہم آپ کو 1 ملین روپیز دے دیتے ہیں, آپ نے 110 باسمتی چاول فار ایگزامپل 15 دسمبر کو آپ نے ہمیں پرووائڈ کرنے ہیں, کوئی ڈیٹ وہ اسپیسیفک بتا دیتے ہیں. اب یہ چونکہ ایڈوانس پیمنٹ پہ یہ پرچیز کر رہے ہوتے ہیں, اس وجہ سے یہ چیز ان کو عام طور پہ نارملی ان کو سستی ملتی ہے, کم پرائس میں مل جاتی ہے یہ چیز. اب انہوں نے یہ 110 رائس جو ہے وہ پرچیز کر لی ہے. آفٹر 6 منتھ فار ایگزامپل دسمبر میں جب ان کو وہ ڈیلیوری ہوئی ان رائس کی, اور اسپیسیفک کوانٹٹی اور اسپیسیفک کوالٹی کی اور دی اسپیسیفک ڈیٹ آف ڈیلیوری جب اس کسٹمر نے وہ پرووائڈ کیا اس کو, تو بینک اب اس کو مارکیٹ میں سیل کرے گا. اور ہو سکتا ہے کہ یہ اس وقت ظاہری بات ہے اس کی پرائس بڑھ چکی ہوگی. اب اس کو بینک جو ہے جو اس نے 10 لاکھ میں پرچیز کیے تھے, اب ان کو 11 لاکھ میں سیل کر دے گا اور 1 لاکھ ریونیو جنریٹ ہو جائے گا بینک کے لیے. تو بینک اس طرح بزنس کرے گا, تو بینک کو یہ پروفٹ ہو جائے گا 1 لاکھ روپے کا. اسلامی بینک ایسے کرتے ہیں سلم کی بیس پہ. عام طور پہ ایگریکلچر جو سیکٹر ہے وہاں پہ وہ سلم کی بیس پہ کانٹریکٹ کرتے ہیں اور اس طرح اپنا ریونیو جنریٹ کرتے ہیں. اوکے, اس کے بعد جو نیکسٹ موڈ ہے اسلامک فائنانس کا وہ ہے مرابحہ. مرابحہ کہتے ہیں از اے سیل آف کموڈیٹی ایٹ کاسٹ پلس مارجن. ٹھیک ہے, کاسٹ پلس مارجن یہ سیل ہوتی ہے کہ یہ بیسیکلی یعنی کہ کلاسیکل مرابحہ ایسے ہوتا تھا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یا اس دور میں ایک مرابحہ ایسے ہوتا تھا کہ ایک شخص ایک مارکیٹ میں جاتا اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس چیز کو پرچیز کرنا چاہتا ہوں لیکن مجھے اس کی ایکسپرٹیز نہیں ہے, مجھے اس کا اتنا نالج نہیں ہے. تو وہ سیلر کو یہ کہتا تھا, جو اس چیز کا بزنس مین ہوتا تھا اس کو یہ کہتا تھا, ٹریڈر کو یہ کہتا تھا کہ آپ جو ہے مجھے یہ مرابحہ کی بیس پہ سیل کر دیں. کہ آپ یعنی کہ مرابحہ یہ ہے کہ آپ اس کی کاسٹ پلس ایک اسپیسیفک مارجن آپ مجھے بتا دیں کہ آپ نے اپنا مارجن کتنا رکھنا ہے, 10% رکھنا ہے, 5000 روپیز لینے ہیں فار ایگزامپل, آپ مجھے بتا دیں. یا آپ ایسے اس کو کنسیڈر کریں, میں مارکیٹ میں جاتا ہوں, ایک لیپ ٹاپ کے مارکیٹ میں جاتا ہوں اور میں جا کے وہاں پہ مارکیٹ میں جو ڈفرینٹ وہاں پہ ٹریڈرز ہیں, بزنس مین ہیں, ان کو یہ کہتا ہوں کہ میں مرابحہ کے بیس پہ ایک لیپ ٹاپ پرچیز کرنا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے اتنی ایکسپرٹیز نہیں ہے, مجھے دھوکہ ہو سکتا ہے, تو میں دھوکے سے بچنے کے لیے مرابحہ کی بیس پہ پرچیز کرنا چاہتا ہوں. ہو سکتا ہے کہ اے بی اینڈ سی ڈینائی کرتے ہیں کہ ہم مرابحہ کی بیس پہ کانٹریکٹ نہیں کرتے, لیکن ایکس وائی زیڈ جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم مرابحہ کی بیس پہ کانٹریکٹ کر لیتے ہیں. اور وہ مجھے یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو اسپیسیفک لیپ ٹاپ ہے اس کی کاسٹ 1 لاکھ روپے ہے اور 10% وہ اس میں مارجن لیں گے. تو ایسے اب وہ میرے ساتھ یہ کانٹریکٹ کر لیتے ہیں. اس کانٹریکٹ میں یہ ہوگا کہ وہ مجھے دھوکہ نہیں دے سکتے. اگر خدا نہ خواستہ انہوں نے جھوٹ بولا میرے ساتھ تو میں کورٹ میں جا کے اس کانٹریکٹ کو ختم کروا سکتا ہوں اور ان سے یہ جو اماؤنٹ ہے یہ واپس لے سکتا ہوں, یا انہوں نے جو ایکسٹرا اماؤنٹ مجھ سے لی ہے وہ بعد میں ان سے واپس لے سکتا ہوں. فار ایگزامپل انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ اس لیپ ٹاپ کی کاسٹ جو ہے وہ 1 لاکھ روپیز ہے اور 10% وہ اپنا مارجن رکھ رہے ہیں, لیکن بعد میں یہ پتہ چلا کہ اس لیپ ٹاپ کی پرائس جو ہے وہ 90,000 روپیز تھی اور یہ 10,000 روپیز جو ہے انہوں نے مجھ سے ایکسٹرا لیے ہیں. تو اب وہ مجھے واپس کریں گے یہ 10,000 روپیز بھی, اور وہ جیسے انہوں نے 1 لاکھ بتا کے 10% مارجن کہا تھا تو وہ 1,000 روپیز وہاں سے مارجن میں سے بھی واپس کرنا پڑے گا. تو یہ مرابحہ ہوتا ہے. اب اسلامک بینکس چلے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. اٹ میں بی اے اسپاٹ سیل اور اے ڈیفرڈ, ٹھیک ہے آپ اس کو آن دی اسپاٹ بھی کر سکتے ہیں, ڈیفرڈ پیمنٹ پہ بھی کر سکتے ہیں کہ میں ان کو وہ 1,10,000 نقد دے دوں, یا ان کو میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ ابھی تو میرے پاس نہیں ہے, میں آپ کو ان 1 منتھ آپ کو یہ بھی پرووائڈ کر دوں گا. تو جب یہ اسلامک بینکس یوز کرتے ہیں تو وہ عام طور پہ اس کو ڈیفرڈ پیمنٹ پہ یوز کرتے ہیں. اوکے, ڈیفرڈ پرائس بیکمز اے ڈیٹ اینڈ شیل بی ڈیٹ ود ایز اے لون ٹرانزیکشن. Price when settled at this time of sale cannot be changed due to the default of creditor. Anything above the sale price would be riba. ٹھیک ہے, اب فار ایگزامپل میں نے جا کے ان سے 1,10,000 روپے میں وہ پرچیز کر لیا لیپ ٹاپ, لیکن ان کو یہ میں کہتا ہوں کہ یہ پیمنٹ جو ہے یہ آفٹر 1 منتھ میں کروں گا, لیکن وہ میں نہیں کر سکتا ایک اسپیسیفک ٹائم کے اندر. تو اب وہ یہ نہیں کر سکتے کہ 1,10,000 سے وہ 1,20,000 کر دیں, نہیں, اس کو وہ پیمنٹ کو وہ جو اماؤنٹ ہے اس کو چینج نہیں کر سکتے. اگر وہ چینج کریں گے تو انٹرسٹ بن جائے گا, کیونکہ اب وہ
कमोडिटी बाकी नहीं रही, वो कमोडिटी मेरी ओनरशिप में आ चुकी है। अब मेरे ज़िम्मे, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी में वो अमाउंट है जो कि लोन बन चुका है, तो अब लोन पे वो उसको ज़्यादा नहीं कर सकते, वो इंटरेस्ट बन जाता है। अच्छा, इसको आगे देखते हैं। कंडीशंस, व्हाट आर द कंडीशंस फॉर मुराबहा। सिंस इट इज़ अ सेल कॉन्ट्रैक्ट, इट मस्ट फुलफिल ऑल द कंडीशंस ऑफ अ वैलिड सेल। द बैंक शुड परचेज द एसेट फ्रॉम ए थर्ड पार्टी एंड नॉट फ्रॉम द कस्टमर हिमसेल्फ। अब बैंक कैसे करते हैं मुराबहा? फॉर एग्जांपल, बैंक के पास मैं जाता हूँ और बैंक को मैं ये कहता हूँ कि मुझे $1 मिलियन अमाउंट चाहिए। कन्वेंशनल बैंक या इंटरेस्ट बेस्ड बैंक जो है वो मुझे $1 मिलियन देंगे और आफ्टर स्पेसिफिक टाइम एक स्पेसिफिक रेट के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज करेंगे मुझसे और अपना रेवेन्यू जनरेट करेंगे। इस्लामिक बैंक ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि ये हराम है। तो इस्लामिक बैंक क्या करेंगे? इस्लामिक बैंक मुझे ये कहेंगे कि आपको ये $1 मिलियन किस काम के लिए चाहिए। मैं उनको ये बताता हूँ कि मैंने एक मशीनरी जो है उसको इम्पोर्ट करना है, उसके लिए मुझे अमाउंट चाहिए। तो बैंक मुझे ये कहेंगे कि हम वो मशीनरी हम परचेज़ करके आपको दे देते हैं मुराबे की बेस पे। यानी कि वो हम मशीनरी परचेज़ करेंगे और उस पर मुराबे में वो बता देते हैं कि हमारा मार्जिन क्या होगा। तो वो बता देते हैं कि फॉर एग्जांपल 10% मार्जिन होगा हमारा, और हम आपको ये डेफर्ड पेमेंट पे सेल कर देंगे। डेफर्ड पेमेंट इस वजह से कि क्योंकि मेरे पास कैश अमाउंट नहीं है, इसी वजह से मैं बैंक के पास गया हूँ। तो बैंक वो मुझे डेफर्ड पेमेंट पे वो सेल कर देंगे और अब वो मशीनरी मुझे सेल कर देंगे। फॉर एग्जांपल 1 ईयर की डेफर्ड पेमेंट है, तो उनको वो मैं हर वो 10% मार्जिन के साथ 1 साल के बाद वो उनको उस मशीनरी की अमाउंट दे दूँगा। मशीनरी उन्होंने $1 मिलियन की परचेज़ की थी, तो 1 साल के बाद मैं उनको $11 लाख जो है वो मैं पे कर दूँगा। ये मुराबा हो जाएगा। लेकिन इसमें ये सेकंड कंडीशन क्या है? द बैंक शुड परचेज द एसेट फ्रॉम ए थर्ड पार्टी एंड नॉट फ्रॉम द कस्टमर हिमसेल्फ। ये नहीं हो सकता कि मैं बैंक के पास जाऊं और बैंक को ये कहूं कि मुझे $1 मिलियन चाहिए मैंने ये एक लैपटॉप परचेज़ करना है, तो बैंक कहे कि अच्छा वो लैपटॉप हम आपको परचेज़ करके दे देते हैं, और वो बैंक वो मुझी से वो एक $1 मिलियन का वो लैपटॉप परचेज़ करें और मुझे ही 11 लाख डॉलर का वो मुझे सेल कर दे। ये अलाउड नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंटरेस्ट बन रहा है। ये जो दरमियान में हम लैपटॉप को लाए हैं, ये दरमियान में हम किसी भी चीज़ को लाए हैं, तो ये सिर्फ वो एक क्या कहें हम कि सिर्फ एक ट्रिक है, इसको यूज़ किया गया है लोन ट्रांजैक्शन के लिए। क्योंकि अब इसमें हो क्या रहा है कि जो मेरा लैपटॉप था वो मेरे पास ही वापस आ गया और बैंक से मैंने $1 लाख ले लिए और डेफर्ड पेमेंट पे अब 1 साल के बाद उसको मैं $11 लाख वापस करूँगा। तो ये एसेट जो है ये थर्ड पार्टी से परचेज़ करना ज़रूरी है ताकि कोई शख्स मुराबहा को ट्रिक के तौर पे यूज़ ना करे इंटरेस्ट के लिए। कुछ लोग जो हैं इसको यूज़ करते हैं कि वो फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे अमाउंट चाहिए $1 लाख और मैं बैंक के पास जाता हूँ और बैंक को कहता हूँ कि मुझे $1 लाख चाहिए, तो बैंक ये कहता है कि ठीक है, हम आपसे आपका जो फॉर एग्ज़ाम्पल हाउस जो है वो परचेज़ कर लेते हैं $1 लाख में, और फिर मुझसे परचेज़ कर लेते हैं $1 लाख में, मुझे $1 लाख वो नकद दे देते हैं और फिर मुझे ये कहते हैं कि हम ये वापस आप पर सेल कर रहे हैं। अब वो वापस मुझ पे सेल करेंगे और मैं उनको कहता हूँ कि मैं $11 लाख में आपको वापस आपसे परचेज़ कर लेता हूँ, लेकिन ये $11 लाख मैं आपको 1 साल के बाद दूंगा। तो आप देखें आप एंड रिज़ल्ट क्या हुआ। एंड रिज़ल्ट ये हुआ कि उनसे मैंने $1 लाख नकद ले लिए और 1 साल के बाद उनको $11 लाख दूंगा। तो ये तो इंटरेस्ट ट्रांजेक्शन बन गई कि नकद 1 लाख लिए और 1 साल के बाद 11 लाख वापस करेंगे। इस वजह से इसके अंदर ये कंडीशन ज़रूरी है कि आपने ये एसेट एक थर्ड पार्टी से परचेज़ करना है, ठीक है, ताकि ये जो अभी ये ट्रिक के तौर पे कुछ लोग यूज़ करते हैं वो यूज़ ना कर सकें। द बैंक मस्ट ओन द एसेट बिफोर इट सेल्स टू द कस्टमर, ठीक है, ये भी होना ज़रूरी है क्योंकि ओनरशिप जब आपके पास ना हो तो आप उस चीज़ को सेल नहीं कर सकते। ये हमने बेसिक प्रिंसिपल में पढ़ा था। अब बैंक ऐसे नहीं कर सकते कि बैंक आपको ये कहें कि ठीक है वो हम परचेज़ कर लेंगे और आपको सेल करेंगे, हम वो मशीनरी परचेज़ कर लेंगे और आपको सेल करेंगे। ये कॉन्ट्रैक्ट, ये जस्ट जो है ये एक एग्रीमेंट होगा। जिस वक्त वो बैंक परचेज़ कर लेगा और उसके बाद वो करेगा तो फिर ये मुराबा बनेगा। यानी कि जब वो बैंक के पोजीशन में वो चीज़ आ जाएगी, बैंक के ऑनरशिप में वो चीज़ आ जाएगी, तो उसके बाद जो है ये चीज़ आगे मुराबे की बेस पे सेल की जा सकेगी। और बैंक का पोजीशन होना भी ज़रूरी है। फॉर एग्ज़ाम्पल चाहे वो फ़िज़िकल हो
ये कंस्ट्रक्टिव हो कि बैंक के नाम पे उसकी ओनरशिप ट्रांसफ़र होगी हो, इवन कि वो फिज़िकली बैंक के पास ना आई हो, या फॉर एग्जांपल उसको उन्होंने डिलीवर कर दिया हो, एट्सेट्रा। द सेलर मस्ट नो एंड डिस्क्लोज द कॉस्ट इंक्लूडिंग फ्रेट, इंश्योरेंस एंड टैक्सेस एट्सेट्रा। ठीक है, अब ये जो सेलर है जो भी हो, क्योंकि ये मुराबे में उसने एक स्पेसिफिक मार्जिन पे लेनी होती है, वो चीज़ सेल करनी होती है, इस वजह से उसके लिए डिस्क्लोज़ करना ज़रूरी है कि इसकी कॉस्ट क्या है, चाहे, और उसमें सारी चीज़ें वो बताएगा, इसके फ्रेट चार्जेस क्या हैं, इंश्योरेंस क्या है, टैक्सेस क्या है, और इसकी अमाउंट क्या है, तो ये पूरी कॉस्ट इसकी कितनी बन जाएगी। तो ये सब कुछ बताना ज़रूरी है ताकि एक स्पेसिफिक जो है वो मार्जिन वो फिर अपना डिसाइड कर सकें, धोखा ना हो किसी को। प्रॉफिट में भी फिक्स्ड इन लमसम और थ्रू एग्रीड रेशो। ठीक है, वो ऐसे भी कर सकते हैं लमसम में कि 1 लाख रुपए प्रॉफिट होगा इस ट्रांजैक्शन के अंदर, या वो ये भी कह सकते हैं कि इतने % होगा। जैसे मैंने अभी जितने भी बनाया है आपको बताया पहले, उसमें मैंने परसेंटेज के हिसाब से बताया है, तो वो ऐसे भी परसेंटेज भी कर सकते हैं कि 10% होगा, या वो ये भी कह सकते हैं कि लमसम के 1 लाख रुपीज़ होगा। तो मेरा ख्याल है कि ये मुराबे आपको क्लियर हो गया। ये मैंने आपको बता दिया कि बैंक कैसे करते हैं। बैंक को बैंक के पास एक कस्टमर जाता है और वो मुराबे की बेस पे कोई चीज़ परचेज़ करना चाहता है, क्योंकि उसके पास अमाउंट नहीं है, तो बैंक वो चीज़ परचेज़ करके इसको मुराबे की बेस पे एक स्पेसिफिक मार्जिन रख के इसको वो चीज़ सेल कर देते हैं डेफर्ड पेमेंट पे। ठीक है, तो ये मुराबे हो जाता है। इसकी अब देखें, अब 3 चीज़ें बन गई। एक मुराबे की 3 डिफरेंट काइंड्स बन गई। एक मुराबा है क्लासिकल है, जो ऑन द स्पॉट होता है कि मैं जाता हूँ मार्केट में, उनको ये कहता हूँ कि ये मैंने मुराबे की बेस पे परचेज़ करना है, ऑन द स्पॉट में उनको पेमेंट करता हूँ और ऑन द स्पॉट उनसे वो चीज़ में परचेज़ कर लेता हूँ। सेकंड मुराबा है मुराबा डेफर्ड विद लमसम पेमेंट। ठीक है, कि लमसम पेमेंट के साथ इसको डेफर्ड कर दिया गया है कि फॉर एग्जांपल आपने 2 साल के अंदर ये अमाउंट हमें वापस करनी है, आपने 2 साल के अंदर ये अमाउंट हमें देनी है, ये डेफर्ड पेमेंट लमसम पेमेंट है। और इंस्टॉलमेंट थर्ड जो है वो इंस्टॉलमेंट के साथ है कि फॉर एग्जांपल आपने ये हमें इंस्टॉलमेंट्स देनी है हर मंथ 1 लाख रुपए फॉर 2 ईयर्स फॉर एग्जांपल। अब ये इसके ये जो मॉडल है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे 2 पार्टीज़, एक सेलर एक बायर है। सेलर जो है वो गुड्स प्रोवाइड करता है, ये डिलीवरी करेगा उसकी, और बायर जो है वो प्राइस जो है उसको प्राइस होगी वो कॉस्ट प्लस मार्जिन होगी, और वो उसको इमीडिएट डिलीवरी कर देते हैं क्लासिकल मुराबे में, जिसमें ऑन द स्पॉट हो रहे हैं दोनों साइड से। और ये एक होती है बे मुअज्जल, यानी कि डेफर्ड सेल। कि डेफर्ड सेल क्या होती है कि आप कोई चीज़ सेल कर रहे हैं और उसकी डिलीवरी अभी दे रहे हैं, लेकिन उसकी अमाउंट जो है वो बाद में दी जाएगी, वो उधार पे आप कोई चीज़ फ़रोख्त कर रहे हैं। तो अब ये बे मुअज्जल जो है इसको मुराबे के साथ कंबाइन कर लिया जाता है। बैंक जब करते हैं तो वो क्या करते हैं, मुराबे विद डेफर्ड पेमेंट, कि वो मुराबे कर रहे होते हैं, लेकिन चूँकि मुराबे एक सेल कॉन्ट्रैक्ट है तो इसको वो डेफर्ड पेमेंट पे कर लेते हैं, उधार पे कर लेते हैं, कि वो आपको चीज़ जो है वो अभी, वो जो गुड्स जो हैं वो कमोडिटी अभी प्रोवाइड कर देंगे, डिलीवरी इमीडिएट हो जाएगी, और जो कॉस्ट प्लस मार्जिन जो कि इसकी प्राइस है उसको डेफर्ड कर दिया जाएगा, उसको डेफर्ड पेमेंट होगी, चाहे वो इंस्टॉलमेंट हो या चाहे लमसम हो। ओके, अब लास्ट मोड है जो है इस्लामिक फाइनेंस का बेसिक मोड्स में से, वो इस्तिस्ना है। इस्तिस्ना क्या होता है? इस्तिस्ना इज़ ए सेल ट्रांजेक्शन वेयर कमोडिटी इज ट्रांजेक्टेड बिफोर इट कम्स इनटू एग्जिस्टेंस। ठीक है, वैसे एग्जिस्टेंस से पहले तो किसी चीज़ का आप वो कॉन्ट्रैक्ट या उसकी सेल परचेज़ नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर ये शरीया ने अलाउ किया है एक स्पेसिफिक नीड को फुलफ़िल करने के लिए। ये क्या होती है? इट इज़ एन ऑर्डर टू प्रोड्यूसर टू मैन्युफैक्चर स्पेसिफिक कमोडिटी फॉर द परचेजर। ठीक है, कि आप प्रोड्यूसर को एक ऑर्डर दे रहे होते हैं किसी चीज़ को मैन्युफैक्चर करने का। ठीक है, कि आप मुझे ये चीज़ बना कर दे दें। फॉर एग्जांपल आप एक टेक्सटाइल मिल में जाते हैं और आप उनको ये कहते हैं कि मुझे 1000 मीटर कॉटन जो है स्पेसिफिक जो कपड़ा है वो मुझे आप 1000 मीटर बना कर दे दें। तो ये क्या है? ये इस्तिस्ना का कॉन्ट्रैक्ट है। आप किसी टेलर के पास जाते हैं और उसको ये कहते हैं कि आप यानी कि आप उसको ये कहते हैं आपको वो रेडीमेड कपड़े बना के दे दे, आपको वो कपड़े बना के दे दे उसी से, तो इसको हम इस्तिस्ना कहते हैं। या फॉर एग्जांपल आप शूज़ की शॉप पे जाते हैं और आप उनको ये कहते हैं कि आपको ये फ़लाँ आपके साइज़ के शूज़ बना के दे दें, तो इसको हम इस्तिस्ना कहते हैं। What are the conditions of istisna? The subject of istisna is always a thing which needs manufacturing. ठीक है, ये मैन्युफैक्चरिंग होना ज़रूरी है इस्तिस्ना के अंदर। मैन्युफैक्चरिंग यूज़ इज़ ओन मटीरियल। ठीक है, आप
किसी शूज़ वाले के पास कि उसको कहते हैं शूज़ बना के दो, अपना लेदर यूज़ करेगा और आपको शूज़ बना के देगा। जैसे पेशावरी चप्पल बनवाए जाते हैं तो इसको क्या कहते हैं, इसको इस्तिस्ना कहेंगे। क्वालिटी एंड क्वांटिटी शुड बी एग्रीड इन एब्सोल्यूट टर्म। यहाँ पे क्वालिटी और क्वांटिटी जो एब्सोल्यूट टर्म में वो बताना ज़रूरी है। 1000 मीटर मैंने ये वाला कपड़ा मुझे चाहिए, ठीक है, आपने बिल्कुल क्लियर बताना है, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। परचेज प्राइस शुड बी फिक्स्ड विद म्यूचुअल कॉन्सेंट, ठीक है, आप बताएंगे कि इसकी प्राइस क्या होगी, पहले से आपने डिसाइड करना ज़रूरी है। और प्राइस ऑफ इस्तिस्ना में भी इन द फॉर्म ऑफ मनी, ठीक है, आप पैसे भी दे सकते हैं, कमोडिटी भी दे सकते हैं, या बेनिफिट्स भी दे सकते हैं किसी चीज़ के। फॉर एग्जांपल चलें इसको आगे हम देखते हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं कि बैंक इसको कैसे करते हैं, इस्तिस्ना को बैंक कैसे यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल एक इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो बैंक के पास जाता है और उसको ये कहता है कि मुझे $5 मिलियन चाहिए, 5 मिलियन की अमाउंट चाहिए, और अगर वो कन्वेंशनल बैंक है तो उसको अमाउंट देगा और उससे इंटरेस्ट चार्ज करके अपना रेवेन्यू जनरेट कर लेगा, अपना प्रॉफिट हासिल कर लेगा। इस्लामिक बैंक जो है वो उससे इंटरेस्ट नहीं ले सकते हराम होने की वजह से, तो वो क्या करेंगे, इस्लामिक बैंक उससे कहेंगे कि हम आपके साथ, आप चूँकि इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आप एक फैक्ट्री ओनर हैं, तो हम आपके साथ एक इस्तिस्ना का कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल वो उसकी जो है वो टेक्सटाइल मिल है, तो बैंक उसको ये कहेगा कि हम आपको ये 5 मिलियन रुपीज़ प्रोवाइड कर देते हैं, और हम आपसे इसके बदले में 5000 मीटर फॉर एग्जांपल स्पेसिफिक क्वालिटी का हमें कपड़ा चाहिए, और आपने ये हमें कपड़ा प्रोवाइड करना है। तो ये अब इस्तिस्ना का कॉन्ट्रैक्ट हो गया। ये बैंक उनको अमाउंट दे रहा है और उनसे एक स्पेसिफिक चीज़ बनाने का उनको ऑर्डर दे रहा है, और वो चीज़ उनसे परचेज़ कर लेगा बैंक। अब ये बैंक को क्या होगा, बैंक ये 5000 मीटर कपड़ा परचेज़ कर लेगा उनसे, और ज़ाहिर बात है अब क्योंकि इसने एडवांस पेमेंट पे ऑर्डर दे के बनवाया है तो इसको सस्ता मिलेगा। अब इसमें दोनों का फ़ायदा होगा। ये जो कस्टमर था इसको अमाउंट मिल गई, बैंक के पास वो लिक्विडिटी थी, उसके पास अमाउंट पड़ा हुआ था, बैंक ने अमाउंट प्रोवाइड कर दिया, और जब उसको कपड़ा मिलेगा बैंक को, तो बैंक उसको मार्केट में हायर प्राइस पे सेल कर देगा और इस तरह अपना रेवेन्यू जनरेट कर लेगा। तो ये बैंक का रेवेन्यू हो जाएगा, ठीक है। वो उसने 5 लाख रुपीज़ में 5 मिलियन रुपीज़ में ये परचेज़ किया था फॉर एग्जांपल, और अब इसको वो सेल कर देगा 6 मिलियन रुपीज़ में। तो इस तरह बैंक का रेवेन्यू 1 मिलियन रुपीज़ का रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा बैंक को। तो ये बैंक ऐसे करते हैं। और अब ये यहाँ पर ये मेरा ख्याल आपको क्लियर हो गया, बैंक को इस तरह प्रॉफिट भी हो गया। अब ये प्राइस ऑफ इस्तिस्ना में भी इन द फॉर्म ऑफ मनी, ठीक है, वो पैसे भी दे सकते हैं, कमोडिटी भी हो सकती है कि फॉर एग्जांपल ये फिर कमोडिटी के लिए हमें इसको दूसरी एक एग्जांपल देनी पड़ेगी, या कोई बेनिफिट भी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल उसको हम ये कर लेते हैं कि मैं एक कस्टमर हूँ और मैं बैंक के पास जाता हूँ, मैं बैंक को ये कहता हूँ कि मुझे 5 मिलियन रुपीज़ चाहिए। तो बैंक ये पूछता है कि आपको 5 मिलियन रुपीज़ किस काम के लिए चाहिए। तो मैंने उसको ये बताया कि मैंने घर बनाना है। तो बैंक ये कहता है कि ठीक है, आप हमारे साथ इस्तिस्ना का कॉन्ट्रैक्ट कर लें, घर जो है हम आपको बना कर देते हैं, और आप जो है हम वो घर जो है वो इस्तिस्ना की बेस पर बनाएंगे, यानी कि आप हमें ऑर्डर दें, हम आपको घर बना कर दे देंगे, और उस घर की कीमत होगी 55 लाख रुपीज़, और आपने वो हमें डेफिट पेमेंट करनी है। इस्तिस्ना के बेस पे ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये यहाँ पर क्या है, तो अब ये जो बैंक की अमाउंट है 55 लाख रुपीज़, ये बैंक हो सकता है वो ये कहे कि चलें ये ऐसे करते हैं कि ये अब जो घर है ये बैंक ने आपकी ज़मीन थी, आपकी लैंड थी, उसके ऊपर बनाया है, ये ज्यूम कर लें। अब बैंक ये कहता है कि अब आपके पास अमाउंट तो है नहीं है, तो अब ये 10 साल के लिए एक घर जो है ये हम यूज़ करेंगे, इसके बेनिफिट जो है हम यूज़ करेंगे। 10 साल के बाद ये घर हम आपको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अब क्या होगा कि बैंक जो है वो इस घर के बेनिफिट हासिल कर रहा है, 10 साल तक वो बेनिफिट हासिल करेगा और उसके बाद वो आपको ये ट्रांसफ़र कर देगा। तो मेरा ख्याल है ये आपको समझ आ गई होगी, नहीं तो नेक्स्ट में हम देखेंगे कुछ और एग्जांपल। प्राइस ऑफ इस्तिस्ना में भी स्पॉट और एंड डेफर्ड, ठीक है, आप ऑन द स्पॉट भी दे सकते हैं, कैश पेमेंट भी हो सकती है या उधार भी हो सकता है। सो देयर फॉर इस्तिस्ना इज एप्लीकेबल वेयर सलम इज़ नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। सलम भी ऐसे ही हुआ था, लेकिन सलम में एडवांस पेमेंट देना ज़रूरी है, इस्तिस्ना में एडवांस पेमेंट ज़रूरी नहीं है।
प्राइस ऑफ इस्तिस्ना कैन बी पेड इन इंस्टॉलमेंट्स, ठीक है। यहाँ पे इस्तिस्ना के अंदर जो प्राइस है वो इंस्टॉलमेंट्स में भी दी जा सकती है, ठीक है। ऑन द स्पॉट दे सकते हैं, डेफिट दे सकते हैं, इंस्टॉलमेंट्स में दे सकते हैं। द इंस्टॉलमेंट्स में भी टाइड अप विद डिफरेंट स्टेजेस और प्रोजेक्ट्स, ठीक है। ये डिफरेंट स्टेजेस के साथ भी किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल आप टेक्सटाइल मिल ओनर थे, आपको उसने बैंक ने ऑर्डर दिया है 1000 मीटर कपड़ा बनाने का, तो आप उसको ये कहते हैं, बैंक आपको ये कहता है कि जब आप 100 मीटर बना लेंगे तो हम आपको 1 लाख रुपीज़ दे देंगे, 200 बना लेंगे 2 लाख रुपीज़ दे देंगे, 500 बना लेंगे 5 लाख दे देंगे। तो ये डिफरेंट स्टेजेस के साथ, आप आधा घर बना लेंगे तो आपको इतनी अमाउंट मिल जाएगी, पूरा बना लेंगे तो इतने मिल जाएगा। तो ये आप स्टेजेस के साथ भी प्रोजेक्ट की इसको टाइड अप कर सकते हैं। तो ये अब सलम और इस्तिस्ना का डिफरेंस, इस्तिस्ना में क्या है, द सब्जेक्ट ऑफ इस्तिस्ना इज ऑलवेज ए थिंग विच नीड्स मैन्युफैक्चरिंग, और सलम में ये बात नहीं है। सलम में किसी चीज़ का भी आप सलम कर सकते हैं, उसमें आपको बस क्वालिटी और क्वांटिटी बताना ज़रूरी होता है, स्पेसिफाई करना ज़रूरी होता है। जिन चीज़ों की आप क्वालिटी और क्वांटिटी स्पेसिफाई कर सकते हैं वहाँ पे सलम हो सकता है। द प्राइस इन इस्तिस्ना डजंट नेसेसरीली नीड टू बी पेड इन फुल इन एडवांस, जबकि सलम में वो एडवांस देना ज़रूरी होता है। ऐसी इस्तिस्ना में टाइम ऑफ डिलीवरी डजंट हैव टू बी फिक्स, ठीक है, लेकिन सलम के अंदर टाइम ऑफ डिलीवरी को फिक्स करना ज़रूरी है। ऐसी इस्तिस्ना के अंदर कॉन्ट्रैक्ट कैन बी कैंसिल्ड बिफोर द मैन्युफैक्चरर स्टार्ट्स वर्किंग, ठीक है। ये वन साइडेड भी किया जा सकता है, लेकिन सलम के अंदर वन साइडेड नहीं किया जा सकता। द कॉन्ट्रैक्ट कैन नॉट बी कैंसिल यूनिलेटरली, ठीक है। दोनों पार्टीज एग्री करें तो कर सकती हैं, लेकिन वन साइडेड नहीं किया जा सकता। ऐसी इस्तिस्ना में द मैन्युफैक्चरर आइदर यूजेस हिज ओन मटेरियल, ठीक है, लेकिन अब ये इजारा के साथ आ रहा है डिफरेंस। इजारा के अंदर क्या होता है, इजारा हमने पहले पढ़ा था, वो लीजिंग कॉन्ट्रैक्ट है, वहाँ पर भी आप सर्विसेज ले सकते हैं, आप एक स्पेसिफिक अमाउंट पे किसी की सर्विसेज हासिल कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर क्या होगा, द मटेरियल इज़ प्रोवाइडेड बाय द कस्टमर एंड द मैन्युफैक्चरर यूजेस ओनली हिज लेबर एंड स्किल। लेकिन यहाँ पे इस्तिस्ना में जो मैन्युफैक्चरर है वो अपना मटेरियल भी यूज़ करेगा। अच्छा, इस्तिस्ना को एज ए मोड ऑफ फाइनेंसिंग कैसे यूज़ किया जा सकता है हाउस फाइनेंसिंग के लिए, कि आपको बैंक जो है वो घर बना के देगा अपनी आपकी जगह पे, और उसको कुछ अरसे के लिए, फॉर एग्जांपल आपसे कुछ अरसे के बाद डेफर्ड पेमेंट पे आपसे अमाउंट ले लेगा, क्योंकि इस्तिस्ना के अंदर अमाउंट बाद में भी प्रोवाइड दी जा सकती है, कैश देना ज़रूरी नहीं है। तो बैंक के पास तो अमाउंट होती है, लिक्विडिटी ज़्यादा होती है, तो वो कर सकते हैं ऐसी प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग के लिए, कि आपको कोई प्रोजेक्ट है उसमें भी वो फाइनेंस कर सकते हैं कि आप ये प्रोजेक्ट कर लें, और उसके बाद फॉर एग्जांपल सीपेक का प्रोजेक्ट है, उसमें वो फाइनेंसिंग की जा सकती है इस्तिस्ना की बेस पे। बीओटी बिल्ड ऑपरेट एंड ट्रांसफ़र अरेंजमेंट्स के, फॉर एग्जांपल आप इस मोटरवे को बनाएं, आप इसको ऑपरेट करें, और इससे आप रेवेन्यू जनरेट करें, और रेवेन्यू जनरेट करें आप इससे, यानी कि आप इस पे टोल टैक्स लें, और उसके बाद जब आप अपना वो जो अमाउंट है वो पूरी कर लें, तो इसकी जो है वो ट्रांसफ़र कर दें ऑनरशिप। यानी कि ये जो गवर्नमेंट के ये प्रोजेक्ट्स होते हैं, आमतौर पर इनको बीओटी की बेस पे किया जाता है, कि ये मोटरवे है, आपको गवर्नमेंट ये प्रोजेक्ट दे देती है कि आप इसको बनाएं, ऑपरेट करें, और इससे आप अपना रेवेन्यू जनरेट करने के बाद, फॉर एग्जांपल 10 ईयर्स में आप अपना रेवेन्यू जनरेट करें, और उसके बाद ये गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र हो जाएगी। एक्सपोर्ट प्री शिपमेंट, एक्सपोर्ट में भी आपको पता होगा कि एलसी वगैरह के लिए भी समटाइम्स ये अमाउंट चाहिए होती है, तो यहाँ पर भी बैंक जो है वो ये कर सकता है कि मैन्युफैक्चरर को ये अमाउंट दे दे, एक टेक्सटाइल मिल ओनर को इस्तिस्ना की बेस पे उससे कोई चीज़ परचेज़ करके उसको एक्सपोर्ट करने के लिए उससे परचेज़ कर ले इस्तिस्ना की। ओके, इट इज़ इनफ, थैंक यू। इसके बाद जो है वो आपको अगर कुछ क्वेश्चंस हों तो उनका आंसर है इसके बाद की स्लाइड्स में इंशाल्लाह, तो इट्स इनफ, थैंक्स।